मुसलसल तीसरी बार सिंध के वजीर आला मुंतखब होने वाले सैयद मुराद अली शाह से मिलने डिफेंस कराची में उनकी रिहाइशगाह पहुंचे। बाहर आकर खुद इस्तकबाल किया। घर के तय खाने में अपना सब ऑफिस भी बनाया हुआ है। आप वजीर आला हाउस में रिहाइश पजीर होने की बजाय अपनी निजी रिहाइशगाह में रहते हैं, क्या ये ज़्यादा आरामदेह और महफूज है? ज़्यादा आरामदेह तो है, और मैं अपने घर में अपने आप को महफूज ही समझता हूँ। मैं पिछले टर्म में चीफ मिनिस्टर हाउस में भी रहा हूँ, लेकिन इस दफ़े एक तो मेरी फैमिली ने कहा कि जी हम बार बार शिफ्ट नहीं होंगे, आप हर 4-5 साल बाद एक जगह से दूसरी जगह जाते और अपने घर पे रहना ही मुनासिब है। तो मैं अपने आप को मैं आपको बता सकता हूँ कि आराम यहाँ ज़्यादा बेहतर आता है। वहाँ क्या प्रॉब्लम से? प्रॉब्लम कोई नहीं है, इसलिए कि कनेक्टेड तो हर वक्त हैं। यहाँ पे भी चीफ मिनिस्टर हाउस की जो एक्सचेंज के कनेक्शन वो मौजूद हैं, तो आप 24 घंटे, इसलिए कि ये नौकरी ऐसी है कि 24 घंटे आपको अवेलेबल होना। तो ये घर कब बनाया आपने? ये घर मैंने बनाया 2006 में। एक घर छोड़ के पीछे जो घर है मेरे वालिद साहब का घर है, और इस इलाके में हमें 50 साल हो गए। 1974 में हम इधर आए थे, और मेरा समझे बचपन, सारी उम्र ही इधर ही गुजरा है। आपके वालिद साहब भी वज़ीर आला, आप भी वज़ीर आला, ये दोनों की तस्वीर तारीखी तस्वीर है। क्या कौन कौन सी ख़ास तस्वीर? मैं आपको बताऊं, बिल्कुल ये एक हिस्ट्री और लेगेसी है हमारे ख़ानदान की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। ऊपर जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये मरहूम मोहतरमा बेगम मसरूर शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की है, और ये भुट्टो साहब की शहादत के बाद की तस्वीर है। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पहली बार सिंध के दौरे पे निकली थी, तो ये मेरे वालिद साहब के साथ उनकी तस्वीर है, और ये भुट्टो साहब के साथ में आगा दुरानी साहब है, आगा सिराज दुरानी साहब के वालिद। इधर अगर आप देखें तो ये मेरे वालिद साहब की ओत लेते हुए तस्वीर है, फिर मेरी तस्वीर है चीफ मिनिस्टर को ओत लेते हुए, प्रिंस करीम आगा खान के साथ, प्रिंस करीम आगा खान के साथ, गोरी फिरके। बिल्कुल। और अगर आप देखेंगे, मैंने ख़ास तौर पे प्रिंस करीम आगा खान से रिक्वेस्ट की थी कि मैं उसी जगह पे तस्वीर खिंचवाना चाहूँगा जहाँ पे मेरी वालिद ने खिंचवाई थी। और उन्होंने कहा था यहाँ पे बोरी कम्युनिटी के जो पीर हैं, ऊपर जब बुरहानुद्दीन थे मरहूम, वो मेरे वालिद साहब के ज़माने में आए थे कराची, और अभी सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन कई बार कराची आ चुके हैं मेरी चीफ मिनिस्टर के दौर में। और ख़ास तौर पे कुछ दिनों पहले जब मुहर्रम में आए थे इधर, तो 46,000 फॉरेनर कराची आया था, और उसमें से 8,000 से ज़्यादा हिंदुस्तानी शहरी थे। और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अमन व अमान से, बड़ी अच्छी तरीके से उनका ट्रिप हुआ। सुना है बड़े फॉरेन एक्सचेंज भी बड़ा आया था, $300 मिलियन के करीब, जो हमें स्टेट बैंक ने बताया कि फ़ॉरेन एक्सचेंज आया है। मेरी तारीख़ी तस्वीर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ, ये दुबई में तस्वीर है। बिलावल साहब घर पे तशरीफ़ लाए थे। ये मुझे बताएं कि मोहतरमा को, आसिफ जरदारी को, बिलावल साहब को, आप तीनों को ही पसंद रहे, क्या ख़ास बात है? नहीं, उनकी मेहरबानी है। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ मैंने काफ़ी अरसा, जब वो बाहर थी जलावतनी में, तो काफ़ी टाइम गुजारा। वो मुझे अक्सर, मैं बाहर था मुल्क के उस वक्त, तो मेरे वालिद साहब को कहती थी और वो मुझे बुला लिया करते थे, और मैंने उनको ड्राइव किया है कई जगह पे। बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स में भी मैं उनके साथ रहा हूँ। नहीं, लेकिन क्या ख़ास समझते हैं वजह? वफ़ादारी है मेरा या ख्याल है आपकी काबिलियत है? नहीं, वो काबिलियत तो देखते हैं। वफ़ादारी ज़रूर पार्टी के साथ है, और कोशिश करते हैं कि हम हमेशा, मेरे वालिद साहब का भी ये था और मेरा भी, कि जो भरोसा उन्होंने किया है उस पर पूरा उतरे। नाश्ते की टेबल पर आए। घर से रवाना हुए।
شاہ صاحب آپ شاید پاکستان کے سب سے زیادہ پڑھے لکھے وزیر اعلیٰ ہیں. آپ کیا کیا پڑھے ہیں آپ؟ میں نے جی اپنی تعلیم یہاں کراچی میں ویسے شروع تو میں نے حیدرآباد سے کیا تھا. سینٹ بونوینچر اسکول ہوتا تھا, وہاں کنڈر گارڈن پڑھا تھا. پھر میں کراچی میں ایک اسکول تھا بروکلن پرائیویٹ اسکول, وہاں 4 سال پڑھا. پھر میں سینٹ پیٹرکس ہائی اسکول, ڈی جے گورنمنٹ سائنس کالج, NED یونیورسٹی سے میں نے انجینئرنگ میں گریجویشن کی تھی. اس کے بعد میں باہر چلا گیا. کس جگہ باہر چلے گئے؟ اسٹینفورڈ یونیورسٹی ہے کیلیفورنیا میں, وہاں پہ میں نے پہلا ماسٹرز کیا تھا اسٹرکچرل انجینئرنگ میں, سول انجینئرنگ کی برانچ ہے. اور اس کے بعد دوبارہ پھر آ کے میں نے نوکری کی. میں نے وابڈا میں بھی سرو کیا, میں نے حیدرآباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں اس سے پہلے کام کیا تھا, کراچی فشریز ہاربر اتھارٹی میں پروجیکٹ ڈائریکٹر تھا. پھر میں ایک اور ماسٹرز کرنے مجھے اسکالرشپ مل گئی تھی, تو میں چلا گیا تھا دوبارہ اسٹینفورڈ. ایک ڈگری ہے, اس وقت اسے کہتے تھے انجینئرنگ اکنامک سسٹمز, اب نام ہے اس کا مینجمنٹ سائنس اینڈ انجینئرنگ. اس میں زیادہ فوکس میں نے پھر فائنینس سائڈ پہ کیا. یہ دونوں اسٹینفورڈ سے لیے؟ دونوں اسٹینفورڈ سے ڈگریز کی تھی. اور اس کے بعد میں نے واپس آ کے کویت چلا گیا تھا. کویت میں نے گلف انویسٹمنٹ کارپوریشن ہے جو GCC کنٹریز کا کے اشتراک سے بنی ہوئی ایک انویسٹمنٹ بینک, جیسے ورلڈ بینک دنیا کی, وہ GCC کنٹریز کی لیکن کارپوریٹ سائڈ پہ. وہاں پہ میں نے 3 سال کام کیا. پھر امریکہ میں ہائی ٹیک انڈسٹری جو ہے اسٹارٹ اپ میں ایک کام کیا تھا اپنے دوست کے ساتھ. اور اسی دوران پھر سیاست میں آ گیا. اس کے بعد 2002 میں. اپنے والد صاحب کی آپ کو کیا یاد ہے, سید عبداللہ شاہ صاحب کی, اور ان کی کیا خاص چیز ہے جو آپ فالو کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو جس طریقے سے انہوں نے میری والدہ نے, میرے والد نے پرورش کی ہے سارے فیملی کی. ہم 7 بہن بھائی ہیں. میری 3 بہنیں ڈاکٹرز ہیں, چوتھی بہن نے MBA کیا ہوا ہے. میری جو سب سے چھوٹی بہن ہے اس نے بھی اس وقت کام کر رہی ہے, اور اس کو ستارہ امتیاز بھی ملا ہے. پھر میرا چھوٹا بھائی ہے, وہ ورلڈ بینک میں پچھلے 22 سال سے, اس وقت سب سے سینئر پاکستانی ہے ورلڈ بینک. کیا نام ہے ان کا؟ سجاد علی شاہ. تو پرورش جو ہمارے والدین کی ہماری ہوئی ہے جس طریقے سے, کبھی بھی میرے والد منسٹر رہے ہیں, پھر اسپیکر رہے ہیں سندھ اسمبلی کے, اس کے بعد چیف منسٹر رہے ہیں, لیکن کبھی بھی انہوں نے ایسا ہمیں نہیں کہا کہ آپ کوئی الگ طریقے سے رہیں. انہوں نے کہا اپنی محنت کرو. اور پھر میں نے ان کی چیف منسٹری کا ٹائم دیکھا, ایک بڑا مشکل ٹائم تھا, اور جو ان کی ثابت قدمی تھی, وفاداری تھی پاکستان پیپلز پارٹی سے, اس کی لیڈرشپ سے, اس سے بہت کچھ سیکھا. اور انہی کے کہنے پہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب 2002 میں الیکشن ہو رہے تھے, وہ جلا وطن تھے, واپس آ نہیں سک رہے تھے, تو انہوں نے مجھے اور میرے چھوٹے بھائی سے کہا کہ میں چاہوں گا کہ آپ میں سے کوئی ایک جا کے سیاست کرے اگر آپ کی مرضی ہو. اور میں نے کہا نہیں, بڑا میں ہوں تو میں جاتا ہوں. چھوٹا بھائی اس وقت ورلڈ بینک میں نوکری کر رہا تھا اور اچھی ترقی کر رہا تھا. میں 2002 میں آ گیا, اور انہی کی بتائی ہوئی اصولوں پہ, انہی کی سکھائی ہوئی چیزوں پہ عمل کر رہا ہوں. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ نے بڑی مہربانی کی ہے, کامیابیاں دی ہیں. شاہ صاحب, نہ کوئی آپ کے وہ ہارن بج رہے ہیں, نہ آپ نے بائک آگے چل رہے ہیں, تو کیا پروٹوکول اپنا کام کیا ہوا ہے؟ میں کرتے ہی یہ تو پھر بھی اس لیے کہ ایک روٹین, صبح میں دفتر سے گھر جاتا ہوں اور رات کو واپس آتا ہوں, تو کچھ نہ کچھ رکھتا ہوں. اگر میں شام کو نکلتا ہوں کسی دوست کے پاس یا کہیں اپنے پرائیویٹ آفیشیل فنکشنز میں, تو پھر بھی ضرورت پڑ جاتی ہے, تو میں کوشش یہی کرتا ہوں. اور میرا خیال ہے 70-80% میری ٹریول ایک گاڑی میں ڈرائیور کے ساتھ ہوتی ہے. آج کل دیکھیں چیف منسٹر کی شان تو تام جھام, ہوٹر, موٹر بائک, اس کا کبھی شوق نہیں رہا, کبھی شوق نہیں رہا. بلکہ مجھے تھوڑی سی پریشانی ہوتی ہے وہ ہوٹرز بجا کے, اور لوگوں کو جب ہٹانے کی بات کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ جی لوگ تو ہمیں کوئی اچھی الفاظ میں تو نہیں یاد کریں گے جب ان کو آگے پولیس والا ایک موبائل میں بیٹھا ہوا
उनको हटा रहा होगा सामने से।